کرسچن کالونی حیدرآباد کے فلیڈیلفیا پینٹیکوسٹل چرچ میں پاسٹر منشا ایم گل، برادر ایمینل ارشد اور ڈیکن شوکت کی جانب سے مشن آف کرسٹ فار پور کے عنوان سے پروگرام کا انعقاد کیا گیا، جس میں غریب مسیحی برادری کے افراد میں کرسمس کے تحائف تقسیم کیے گئے تاکہ غریب مسیحی برادری بھی کرسمس کی خوشیاں بھرپور انداز سے منا سکے۔ پروگرام کا آغاز دعا سے کیا گیا اور مسیحی گیت بھی گائے گئے۔ تقسیم تحائف کے بعد کرسمس کیک کاٹا گیا اور مسیحی برادری کو نئے سال اور کرسمس کی مبارکباد پیش کی گئی۔ تقریب میں مسیحی برادری کی بڑی تعداد شریک تھی۔ پہلے کہ میں اپنی بات کا آغاز کروں، میں خدا کا شکر گزار ہوں کہ خدا نے ہمیں ایک پلیٹ فارم مہیا کیا، جو کہ آپ سامنے دیکھ رہے ہیں، مشن آف کرائسٹ فار پورس، کہ اس پلیٹ فارم سے ہم ان لوگوں تک پہنچ سکیں جو کرسمس کی خوشیاں منانے میں اپنی مالی کمزوری کی وجہ سے شاید اس طرح نہ سیلیبریٹ کر سکیں جس طرح ہم اپنے گھروں میں کرتے ہیں۔ ہم سالہ سال سے اپنے گھروں میں اپنی فیملیز کے، اپنے بچوں کے ساتھ کرسمس مناتے ہیں۔ اس دفعہ ہم نے سوچا کہ کیوں نہ ہم سب اس بات میں متحد ہوں کہ آؤ سب مل کر کرسمس منائیں۔ تو میں شکر گزار ہوں پاسٹر منشا صاحب کا اور تمام ہماری ٹیم، انہوں نے مل کر ایک پروگرام ترتیب دیا کرسمس کے حوالے سے کہ اس کرسمس پر ہم ان لوگوں تک پہنچیں، ان لوگوں تک تحائف پہنچائیں، جیسا کہ خدا یسوع المسیح نے ہمیں پیغام دیا، محبت کا پیغام۔ اپنے پلیٹ فارم سے، مشن آف کرائسٹ کے پلیٹ فارم سے، اپنے وسائل سے ہم نے ایک چھوٹی سی کوشش کی کہ ہم لوگوں میں چھوٹی چھوٹی خوشیاں بانٹ سکے، جو کہ خداوند کا ہمارے لیے پیغام بھی یہی ہے۔ یہ بہت چھوٹی سی کوشش ہماری، ہم دعا گو ہیں کہ آنے والے کرسمس میں ہم اس سے کہیں بڑھ کر جو ہے اس پروگرام کو، اس مشن کو اور زیادہ آگے لے کر چل سکیں۔ جتنے لوگ تک ہمارا یہ پیغام پہنچ رہا ہے، میری ان سے گزارش ہے کہ آپ کو اگر خدا کرو بھارت ہے تو آپ ہمارے ساتھ اس پلیٹ فارم پہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں، اپنے دلوں کو کھولیں، اپنے ہاتھوں کو کھولیں اور ہمارے ساتھ اس مشن میں شامل ہوں۔ آخر میں میں شکر گزار ہوں حیدرآباد نیوز کا۔ میں اکثر کا دیکھتا ہوں، بلکہ ہر روز دیکھتا ہوں کہ ایک بھرپور طریقے سے حیدرآباد نیوز، جو حیدرآباد کے مختلف ایونٹس ہر طرح پر، ہر سطح پر، گلی محلوں کے ہو، وہ بزنس کے ہوں، مسائل ہوں گلیوں محلوں کے، بہت اچھے طریقے سے حیدرآباد نیوز اجاگر کر رہا ہے۔ میں حیدرآباد نیوز چینل کے لیے دعا گوں کہ خدا حیدرآباد نیوز چینل کو دن رات، دن دگنی رات چگنی ترقی دے۔ آپ سب کا بہت شکر ہے۔ میری طرف سے تمام مسیحوں کو، تمام دنیا کو ہیپی کرسمس اور نئے سال کی خوشیاں مبارک ہو۔ بہت شکریہ۔ سب سے پہلے میں خداوند اپنے خدا کا شکر گزار ہوں جو ہمیں خوشیاں بخشتا ہے، اور آج ہمارے دل خوشی سے بھرے ہیں کیونکہ خدا نے ہمیں ایک ایسا پلیٹ فارم مہیا کیا کہ مشن آف کرائسٹ فار پور کہ مہیا کیا کہ ہم اپنے عزیز، اپنے بہن بھائیوں کی کچھ ہیلپ کر سکیں، کیونکہ یہ خوشی کا پوری دنیا کے اندر جو ہے یہ وقت ہے اور پوری دنیا جو ہے کرسمس کی خوشیاں منا رہی ہے۔ تو ہم کیوں نہ ان بہن بھائیوں کی بھی مدد کریں جو بہتر طور پر خوشیاں نہیں منا سکتے، اور آج خدا نے ہمیں اس کام کے لیے کھڑا کیا ہے اور ہم نے اس کام کو آگے لے کر چلے ہیں۔ تو میری دعا ہے کہ خدا تمام دنیا کے اندر جو ہے جتنے بھی ہمارے آج کرسمس پر خوشیاں منا رہے ہیں، خدا ان کی خوشیاں کو دوبالا کرے اور اسی طرح نیا سال ان سب کے لیے بہت بہت جو ہے وہ خوشیوں کا باعث ہو، برکت کا باعث ہو۔ اور میں آخر میں شکر گزار ہوں حیدرآباد نیوز کا کہ جنہوں نے آج کوریج اس پروگرام کو دی، اور اس کے بعد کے لیے ہم دعاگو ہیں کہ خدا اس چینل کو اور زیادہ برکت دے اور اسی طرح وہ ترقی کرتا جائے۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔ خدا کا شکر ادا کرتے ہیں کہ جس نے ہمیں، ہم سب کو جمع کیا تاکہ مل کر ہم ایک اس گروپ کی صورت میں اپنے ان لوگوں، ان بہن بھائی لوگوں کا جو بہتر طریقے سے کرسمس کی خوشیوں کو سیلیبریٹ نہیں کر سکتے، ان کے لیے ہم نے فکر کی تاکہ مل کر ہم ان کو اپنی خوشیوں میں، ان میں شریک کریں، تاکہ ہم مل کر خدا کے اس مبارک دن کو جو پوری دنیا کے اندر بڑی عزت اور بڑے احترام کے ساتھ منایا جاتا ہے، نہ کرسچن کمیونٹی بلکہ ان کے ساتھ ساتھ بہت اور دیگر بھی قومیں جو ہیں ہماری خوشیوں میں شامل ہوتی ہیں، تو ہم خدا کے بے حد شکر گزار ہیں کہ جن ہم عزیزوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا اور آج ہم ان لوگوں تک پہنچ سکے جن کے پاس یہ وسائل نہیں کہ وہ ان خوشیوں کو سیلیبریٹ کر سکے، اور خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اور آخر میں ہم حیدرآباد نیوز چینل کا شکر گزار ہیں جنہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے یہ کوریج کی تاکہ یہ ہمارے ساتھ وہ مل کر ہماری خوشیوں میں شریک ہوئے۔ خداوند آپ سب کو سلامتی بخشے اور آپ سب کو ہیپی کرسمس۔ کرسمس کی آمد سے پہلے جو بھی کرسمس کے ایونٹ ہوتے ہیں اس میں تمام مسیحی برادری بہت اچھے طریقے سے اپنا سیلیبریشن کرتی ہے۔
کرسمس کی، اور ہم شکر گزار ہیں خدا خدا کے کہ ہم ملک پاکستان میں اپنے مذہبی تہوار آزادانہ طریقے سے مناتے ہیں، جو کہ مذہبی تہوار جو بھی کرسمس ایسٹر بہت اچھے طریقے سے اپنے ملک پاکستان میں منائے جاتے ہیں۔ ہم شکر گزار ہیں حکومت پاکستان کا کہ ہمیں ہر چیز سے، ہر سہولیات سے ہمیں آزادانہ طریقے سے ہمارے کرسمس تہواروں پہ ہمیں سہولیات ملتی ہیں۔ تھینک یو۔ اچھا، اس سال کرسمس کے موقع پہ میں آپ سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ ویسے تو ہمیں چینلز کے اوپر اتنی زیادہ کوریج نہیں دی جاتی، لیکن جب سے یہ ویب چینلز آئے ہیں ان سب نے ہم لوگوں کو عوام تک لے کے گئے ہیں اور ہماری آواز کو عوام تک لے کے جا رہے ہیں۔ تو میں سب سے پہلے تو آپ لوگوں کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ یہاں پہ اپنا ٹائم نکال کے آئے اور آپ نے ہمیں ٹائم دیا اور ہمارے پروگرام کو کوریج کیا۔ سیکنڈلی یہ کہ آج کا ایک پروگرام جو ہم نے آرگنائز کیا گیا، پادری صاحب نے کیا، پادری منشا صاحب نے اور ان کی ٹیم نے، تو میں ان کے لیے دعا گو ہوں اور ان کی ٹیم کے لیے دعا گو ہوں، اور میں چاہتا ہوں کہ خداوند ان کے دلوں کو اور کھلے تاکہ یہ اسی طرح مزید کرسمس کے موقع پہ ہی نہیں بلکہ عام دنوں میں بھی لوگوں کی اسی طرح مدد کر سکیں اور اپنے دلوں کو خدا ان کے کھولے کہ یہ اپنے جیبوں کو لوگوں کے لیے کھول سکیں اور اسی طرح لوگوں کو مہیا کر سکیں تاکہ وہ لوگ جو کہ بے سہارا ہیں اور ان تک بھی یہ ساری چیزیں پہنچ سکیں۔ اپنی مدد، آپ یہ پروگرام چلا رہے ہیں اور اپنی مدد آپ کے تحت پروگرام چلانا ایک بہت مشکل کام ہے، میں سمجھ سکتا ہوں کیونکہ میں نے بہت سارا کام کیا ہے اسی چیز کے اوپر۔ اپنی مدد آپ کے تحت جب کوئی بندہ سٹیپ لیتا ہے تو وہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے، لیکن کیونکہ وفاداری کے ساتھ ہی چلنے کے والے کو ساتھ ہوتا ہے خدا، تو خدا ان کو بڑی برکت دے، ان کی پوری ٹیم کو بڑی برکت دے اور ہم سب کو بڑی برکت دے۔ تھینک یو ویری مچ۔ خدا کے شکر گزار ہیں کہ جس نے ہمیں یہ دن، یہ وقت بخشا۔ خدا کی شکر گزاری ہے اس بات کے لیے، اور ساتھ ہی ساتھ میں خدا کے خادم پاسٹر منشا صاحب کا خدا کے حضور شکر گزار ہوں کہ وہ غریب اور مستعد لوگوں کے لیے سوچتے ہیں، ان کی اس روشن خیالی کے لیے اور کلام خدا کے مطابق جو انہوں نے یہ کاوش کی، کوشش کی، اور جن لوگوں نے ان کا ساتھ دیا، جناب ارشد صاحب نے ان کا بہت ساتھ دیا اور دیگر ٹیم نے جو ساتھ دیا ان کے لیے خدا کی شکر گزاری کہ خدا ان سب کو بڑی برکت دے۔ اور ہم سب کو اپنی اپنی جگہ پر اس بات کا ہمیشہ خیال رکھنا چاہیے کہ اگر ہم کسی ضرورت مند کی مدد کر سکیں تو یہ خدا کے حکم کے مطابق ہم کرتے ہیں۔ تو جن لوگوں نے یہ کیا میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ خدا ان سب کو بڑی برکت دے، اور مشن آف کرائسٹ پلیٹ فارم کو خدا غریبوں کی مدد کرنے کے لیے بہت زیادہ برکت دے۔ اور ساتھ ہی ساتھ حیدرآباد نیوز چینل کے لیے خدا کی شکر گزاری ہے کہ یہ لوگ اس جگہ آئے اور انہوں نے اس مذہبی پروگرام کو کور کیا اور مسیحی لوگوں کی آواز کو دوسرے لوگوں تک پہنچایا، اس کے لیے بھی خدا ان کو برکت دے گا اور خدا کی شکر گزاری ہے۔ خدا ان آپ سب کو کرسمس کی خوشیاں اور نئے سال کی خوشیاں بہت مبارک کرے۔ بہت شکریہ۔ تھینک یو۔